اخلاق علم ہی کی روشنی میں سنورتے ہیں، انسان علم کی روشنی میں اپنے اخلاق کا جائزہ لیتا ہے کہ اس کے اندر کیا کمی کوتاہی ہے، گویا کہ علم کی روشنی میں دیکھتا اور اس کو سنوارتا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو علم عطا کیا، اور یہی وجہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ جو لوگ اپنے اخلاق کے اعتبار سے عمدہ ہوں گے سب سے زیادہ میرے قریب وہی ہوں گے، کیونکہ اخلاق کا اس قدر مقام ہے، اللہ تبارک و تعالی کے یہاں سب سے زیادہ درجے بلند جو پائیں گے وہ اچھے اخلاق والے لوگ پائیں گے۔